بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. صدق الله العظيم. اس آیت کا ترجمہ یوں ہے، اے ایمان والو، مشرک لوگ نرے ناپاک ہیں، سو یہ لوگ اس سال کے بعد مسجد حرام کے پاس نہ آنے پائیں، اور اگر تم کو مفلسی کا اندیشہ ہو تو خدا تعالیٰ تم کو اپنے فضل سے اگر چاہے گا محتاج نہ رکھے گا. بے شک اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے، بڑا حکمت والا ہے. تو اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ مشرک نجس ہیں، لہذا مسجد حرام کے قریب نہ اس سال کے بعد. تو بہرحال یہاں کفار کے نجس ہونے کی صراحت کے ساتھ ساتھ ان کے حدود حرم میں داخلہ کی ممانعت کا حکم دیا جا رہا ہے، اور مشرکین کی حدود حرم میں آمد و رفت بند کر دینے سے جی بعض مسلمانوں کو اندیشہ ہوا کہ تجارت وغیرہ کو نقصان پہنچے گا. کیونکہ یہاں پیچھے گزرا ہے نا کہ جہاد سے معنی کچھ چیزیں ہیں، تو یہ ایک معنی بھی جہاد سے موجود تھا کہ اگر مشرکین حرم میں نہیں آئیں گے تو پھر ہمارا نقصان ہو جائے گا، کیونکہ وہ باہر سے غلہ لاتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، جی معیشت اسی تجارت پہ چل رہی ہے، تو مشرکین باہر ہیں سارے، تو پھر تو کام خراب ہو جائے گا. جی کیونکہ اہل مکہ کے اصل گزران اور معاش جو تھی نا وہ تجارت پر تھی، دوسرے ملکوں سے مشرکین مکہ غلہ وغیرہ لاتے تھے. تو جب مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا کہ مشرکین کو حدود حرم میں بھی داخل نہ ہونے دیا جائے، تو مسلمانوں کو یہ خوف ہوا کہ تجارت کے بند ہو جانے سے ہم تنگ دست ہو جائیں گے، اس لیے اس اندیشہ کو بھی رفع کیا جاتا ہے. اور مسلمانوں کو اللہ پر بھروسہ رکھنے اور اسی کو اپنا کفیل کارساز سمجھنے کی تلقین، اور اس پر اپنی امیدیں وابستہ رکھنے کی ہدایت کی جا رہی ہے. بہرحال بات یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے شرک کی قوت کو توڑ کر جزیرہ عرب کا صدر مقام یعنی مکہ معظمہ رمضان سن 8 ہجری میں فتح فرم کرا دیا، اور قبائل عرب جوق در جوق دار اسلام میں داخل ہونے لگے، تو تب ایک سال بعد 9 ہجری میں یہ اعلان کرایا گیا کہ آئندہ کوئی مشرک یا کافر مسجد حرام میں داخل نہ ہو، بلکہ اس کے نزدیک یعنی حدود حرم میں بھی نہ آنے پائے، کیونکہ ان کے قلوب شرک اور کفر کی نجاست سے اس قدر غلیظ اور گندے اور پلیت ہیں کہ ان سب سے بڑے مقدس مقام اور مرکز توحید و ایمان میں داخل ہونے کے لائق ہی نہیں ہیں. اور اسی طرح احادیث سیاح مبارکہ سے بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جزیرہ عرب سے مشرکین اور یہود و نصارہ سب کے نکال دینے کا حکم فرمایا. اخرج المشرکین من جزیرۃ العرب، یہ وصیت فرمائی. حالانکہ حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت بھی یہی تھی، اور پھر یہ وصیت کیا ہے بعد میں نافذ ہوئی، خصوصاً حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ حکم عملی طور پر نافذ کر دیا گیا، اور مشرکین سارے کچھ پہلے نکال دیے گئے، اور جو خیبر کے علاقہ میں رہتے تھے وہ حضرت عمر نے بھی جلا وطن کر دیے تھے. اس وقت پھر پورا علاقہ عرب کا جو تھا نا جزیرہ عرب، وہ مشرکین اور یہود و نصارہ سے پاک کر دیا گیا. تو بہرحال اس معنی کا بھی اللہ تعالی نے جواب دیا، وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، کہ اگر تمہیں ڈر ہو نا تنگ دستی کا تو پرواہ نہ کرو، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، انشاءَ اللہ تعالی اپنے فضل سے اگر چاہیں گے تو تمہیں کیا ہے غنی فرما دیں گے، بے پرواہ کر دیں گے، مشرکین کی ضرورت نہیں رہی. اسی وجہ سے اب حدود حرم میں مشرکین کی آمد و رفت
کر دینے سے بعض مسلمانوں کو جو فکر لائے کوئی نہ کہ اس وجہ سے تجارت کو نقصان پہنچے گا اور جو سامان تجارت یہ لوگ لاتے تھے وہ نہیں آئے گا، اس لیے مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ نے تسلی فرمائی کہ تم اس سے مت گھبراؤ، یہ نہ خیال کرو کہ اگر یہ نہ آئیں گے تو تجارت تباہ ہو جائے گی، تم کو غنا عطا فرمانا یہ محض اللہ کی مشیت پر موقوف ہے، تو وہ چاہے گا تو کچھ دیر نہ لگے گی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جزیرہ عرب کے علاوہ آس پاس کے جو ممالک تھے نا وہ بھی مسلمان کر دی، یہ اسلام پھر آگے پھیل گیا، شام میں چلا گیا اور اس طرح عراق میں اسلام پھیل گیا، ایران تک پہنچ گیا، یہ پھر اس سے آگے ترقی کرتے ہوئے خراسان کے علاقے جو اب افغانستان تک آتے ہیں، ان سب میں اسلام بعد میں پھیل گیا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے مدینہ منورہ میں خوب بارشیں برسائیں جی، جس سے پیداوار کی مقدار بڑھ گئی اور پھر فتوحات بڑی ہوئیں، جس کی وجہ سے مال غنیمت خوب آئے اور گویا غنائم کے دروازے کھول دیے گئے۔ اس طرح اہل کتاب یہود و نصارہ سے جزیہ کی رقم وصول ہونے لگی، غرض مختلف طرق سے اللہ تعالیٰ نے اسباب غنا جمع کر دیے اور فوری طور پر اسی وقت اللہ تعالیٰ نے اہل نجد کو مسلمان کر دیا، وہ مسلمان ہو گئے، جوشن والے مسلمان ہو گئے، قبالہ کے قبائل مسلمان ہو گئے، اس طرح پھر وہ دوسرے ملکوں سے کیا ہے مال سامان اور مال تجارت اہل مسلمانوں تک پہنچاتے رہے۔ اس لیے آخر میں فرمایا ان اللہ علیم حکیم، کہ بے شک اللہ کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں، لہذا تم بے چون و چرا اس کے حکم کی تعمیل کرو اور دل میں کوئی اندیشہ نہ لاؤ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان برات حضرت صدیق اکبر اور حضرت علی مرتضیٰ کے ذریعے موسم حج میں 9 ہجری میں کرایا ہے، جس کا ذکر پہلے آیا ہے، اس لیے 9 ہجری سے 10 ہجری تک کا مہلت کا سال ہے، 10 ہجری کے بعد یہ قانون کیا ہے نافذ ہو گیا۔ باقی یہاں اس آیت میں آئے انم المشرکون نجسن، مشرک نافاق ہے، مشرک ناپاک ہیں، وہ مسجد حرام کے قریب نہ آئیں، تو اس ناپاکی سے مراد حقیقت یہ ہے کہ یہ باطنی ناپاکی ہے، دل کی ناپاکی ہے، کفر و شرک کی ناپاکی ہے۔ باقی لا یقرب المسجد الحرام سے متعلق صرف مسجد حرام نہیں ہے، بلکہ وما یتعلق بھی، مسجد حرام کے علاوہ مراد اسے پورا حرم ہے، تو حرم کا علاقہ مسجد حرام سے دور دور تک پھیلا ہوا ہے، کسی جگہ تو بہت دور تک ہے، کسی تھوڑا دور ہے۔ اب اگر جائیں مکہ مکرمہ تو وہاں حدود حرم جو ہے مختلف سائڈوں پہ مختلف ہیں، کہیں دور تک جاتی ہیں، کہیں ذرا قریب آ جاتی ہیں۔ تو بہرحال حضرت امام حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک آیت میں مشرکین کو مسجد حرام کے قریب جانے سے منع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ سال سے ان کو مشرکانہ طرز پر حج و عمرہ کرنے کی اجازت نہ ہوگی۔ تو مطلب یہ، ویسے تو یہ آ سکتے ہیں حرم میں، کیونکہ مسجد حرام سے صرف مسجد حرام نہیں مراد بلکہ حرم مراد ہے، تو ویسے کافر کو اجازت ہے حرم میں داخل ہو سکتا ہے، لیکن مسجد میں نہیں آ سکتا۔ اور مسجد میں بھی کیا ہے، جب اس کو کیا ہے مثلا جنابت وغیرہ لائق ہو یا ایسی صورت ہو پھر نہیں آ سکتا، ویسے وہ بھی آ سکتا ہے، یہ حکم تو مسلمانوں کے لیے بھی ہے۔ تو بہرحال اصل مقصود لا یقرب المسجد الحرام کا مطلب یہ ہے کہ وہ مشرکانہ طرز سے حج و عمرہ کرنے کے لیے نہیں آ سکتے جیسے پہلے آتے تھے۔ دلیل اس کی یہ ہے کہ جس وقت موسم حج میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے اعلان برات کرا دیا گیا، تو اس اعلان میں ایک اعلان یہ بھی تھا لا یحجن بعد العام مشرکون، لا یحجن بعد العام مشرکون، مراد یہ ہے کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک ہرگز ہرگز حج نہیں کر سکے گا۔ اس لیے اس آیت میں فلا یقرب المسجد الحرام کے معنی بھی اسی اعلان کے مطابق یہی ہیں کہ ان کو حج و عمرہ کی ممانعت کر دی گئی اور کسی ضرورت سے بے اجازت امیر المومنین داخل ہو سکتے ہیں۔ اور دوسری دلیل یہ بھی ہے کہ ثقیف کا وفد جی جب آیا تھا جی، تو وہ بھی فتح مکہ کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسجد میں ٹھہرایا تھا، حالانکہ یہ لوگ بھی اس وقت کافر تھے، مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور صحابہ کرام نے اس وقت عرض بھی کیا تھا یا رسول اللہ یہ تو نجس قوم ہے، تو آپ نے فرمایا کہ مسجد کی زمین پر ان لوگوں کی نجاست کا کوئی اثر نہیں پڑتا، آپ فکر نہ کریں۔ تو چونکہ وہ نجاست اندرونی مراد ہے، یہاں آیت میں بیرونی مراد نہیں ہے،
تو ان روایات سے یہ بھی بات واضح ہوگی کہ قرآن کریم میں مشرکین کو نجس کہنے سے ان کی نجاست کفر و شرک مراد ہے، جیسا کہ حضرت امام حنیفہ کا مسلک ہے. اسی طرح حضرت جابر بن عبداللہ کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی مشرک مسجد کے پاس نہ جائے بجز اس کے کہ وہ کسی مسلمان کا غلام یا کنیز ہو، تو بضرورت اس کو داخل کر سکتے ہیں. تو یہ حدیث بھی اس کی گواہ ہے کہ نجاست ظاہری کو سبب قرار دے کر مشرکین کو مسجد حرام سے نہیں روکا گیا، ورنہ اس میں غلام اور باندی کی تو کوئی قید نہ ہوتی، بلکہ بنیاد اصل کفر و شرک اور ان کے غلبہ کا خطرہ ہے. یہ کہ وہ غالب ہو کر جیسے پہلے سرداری کے ساتھ آتے تھے اب اس انداز سے نہیں آ سکتے. تو چونکہ غلام اور لونڈی میں یہ خطرہ نہیں ہے تو ان کو اجازت دے دی گئی. اس کے علاوہ ظاہری نجاست کے اعتبار سے تو مسلمان بھی اس میں داخل ہیں کہ مسلمان اگر جنبی ہے جی وہ حدث اکبر اس کو لائق ہے تو وہ بھی تو مسجد حرام کا داخلہ اس کے لیے منع ہے، بلکہ سب مساجد کا منع ہے. تو بہرحال ان آیات سے یہی مراد ہے جی کہ مشرک اس انداز سے پھر نہیں آ سکتے. تو گویا مشرکوں کو روک دیا گیا، در حقیقت مشرکین جتنے بھی تھے سب کے لیے حرم کو خالی کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسے آپ نے عرب کے علاقے کو مشرکین کفار کے زور اور طاقت کو ختم فرما کر اہل اسلام کو غلبہ اور عزت اور شوکت عطا فرمائی، اس دور کے مسلمانوں کو بھی غلبہ اور شوکت عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.